Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wa alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatimil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yahan ek behan ka sawal hai, agar kisi ki behan ko uska shohar koi kharch na deta ho اور وہ خود نوکری کر کے گھر چلائے مگر خرچے پورے نہ ہوں تو کیا بہن بھائی اس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ دیکھیے, وہ تو بہن بھائیوں کو چاہیے کہ اس کے گھر کی حالت درست کرنے کی کوشش کریں, اس کے شوہر سے اس کا حق دلائیں اور شوہر کو مجبور کریں اس بات پر کہ بیوی بچوں کے اخراجات کو وہ برداشت کرے, کیونکہ اصل ذمہ دار شوہر ہے اور اس کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے بال بچوں پر خرچ کرے, نہ کہ بیوی کمائے اور خرچ کرے. پہلی چیز تو یہ کوشش ہونی چاہیے, اور جب تک اس کا انتظام نہیں ہو پاتا تو ایسی صورت میں بہن بھائی اپنی زکات اپنی بہن کو دے سکتے ہیں, اپنی بہن کو دے سکتے ہیں, اور یہ جو ہے اس میں زیادہ اجر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی حدیث ہے, الصدقۃ علی المسکین صدقہ وعلی ذی الرحم سنتان صدقۃ وصلہ, کہ جو ہے مسکین کو زکوٰۃ و صدقات دینا یہ صدقہ ہے, لیکن کسی رشتہ دار کو ڈبل اجر ملے گا, ایک تو صدقے کا, دوسرے صلہ رحمی کا. دوسرے صلہ رحمی کا دیکھیے ترمذی حدیث نمبر 653 اور صحیح الجامع حدیث نمبر 3858 پہ جو ہے شیخ البانی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. تو اس طریقے سے اولاً تو اس کی حالت درست کرنے کی کوشش کریں, شوہر کو مجبور کریں کہ بیوی کے حقوق, بچوں کے حقوق کو ادا کرے, اور ثانیاً اگر جب تک ایسی کوئی صورت نہیں بن پاتی ہے تو اس کو بہن کو اپنی زکوٰۃ کی رقم دے سکتے ہیں. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.